के हुए सभी रंजो अलम देखा, ख्वाजा करम फरमाइए, मौला इसकी मुसीबत में जाए। क्या हो गया बेटा, क्या तकलीफ है तेरी? अब ख्वाजा करम करेंगे, ख्वाजा करम करेंगे, मौला सब मुश्किल आसान करेंगे। यह दुआ हम ही करता है, ख्वाजा का संगल, ख्वाजा का मक्कड़ है इधर, समझा? ख्वाजा का दरबार है इधर, हम ही दुआ करता है। दुआ करो नहीं तो जाओ इधर से, मुझे तेरा चल बेटा, आजा भाग जाए चल। इधर कम है विलास भाई, इधर कम है, कम है, नहीं देखा सामने, इधर देखा कत्ल मजलूम, मजलूम की बद्दुआ से बचना, इसलिए कि मजलूम जब कोई बद्दुआ देता है तो उस बद्दुआ को आसमान के पर्दे भी रोक नहीं पाते, सातों आसमान के दरवाजे उसके लिए खुल जाते हैं। मजलूम की बद्दुआ और अल्लाह की कुर्सी अर्श के पास जाने में कोई दीवार नहीं होती है। मजलूम की बद्दुआ डायरेक्ट अल्लाह के पास जाती है, उस बद्दुआ को ले जाने वाले फरिश्ते नहीं होते हैं। मजलूम ने यह बद्दुआ दी, वो बद्दुआ आसमान के सीने को चीरते हुए डायरेक्ट अर्श से टकराती है और अर्श वाला जवाब देता है, मेरे मजलूम बंदे की बद्दुआ मेरे पास आई है, इस बद्दुआ ने मेरे अर्श को झंझोड़ दिया है, यानी मुझसे इंसाफ मांग रहा है मेरा मजलूम बंदा। अब मैं ऐसा इंसाफ दूंगा उस मजलूम बंदे को जो दुनिया के लिए निशाने इबरत बन जाएगा। मेरे भाइयों, जहां सारे लोग सच्चा फैसला करने से कासिर रहें, वहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन का फैसला फिर सामने आता है। जहाँ कोई मुजरिम को सज़ा नहीं दे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फिर वहाँ सज़ा, फिर अल्लाह की सज़ा काम आती है, फिर वहाँ अल्लाह सज़ा देता है। इसलिए मज़लूम की बद्दुआ से बचो। आप ये मत सोचो बहुत बेईमानी की कमाई से हम बहुत ज़्यादा खुश हैं और इससे हमारी कहीं ना कहीं निकलेगी। चूसने वाले जालिम लोग हैं और जालिमों की दास्तानें भरी पड़ी है, जालिमों की कहानियां भरी पड़ी है। मेरे भाइयों, अल्लाह के यहाँ मजबूर की मजबूरी का फ़ायदा उठाने का भी आपको हिसाब देना पड़ेगा। आप बच नहीं सकते अल्लाह के यहाँ इस अज़ाब से। हमने कभी तसव्वुर किया है, कभी सोचा है किसी मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं? आज हम ये वाक़यात हमें चीख चीख कर क्या बतला रहे हैं? कभी इन वाक़यात की तरफ हमने नजर डाली है? और आओ, तारीख का एक ऐसा वाक़या मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। हजरत जुल्म की बुनियाद पड़ती है। आप कुछ भी रहिए, लेकिन आपने अगर कह दिया मेरे बारे में सुना है, मैं कौन हूं, पता लगा लेना जरा इलाके में, यही वो तकब्बुर है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि यह अल्लाह के ख़िलाफ़ ऐलान जंग है, क्योंकि तकब्बुर करने का और गुरूर करने का हक़ सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन को है और किसी को नहीं। और कोई आदमी अगर ये कहता है कि जा पहले पता लगा मैं कौन हूँ, तू अभी पहचान नहीं रहा मुझे सही से, इसका मतलब यह है कि वो अल्लाह के मुकाबले में अपने आप को खड़ा कर रहा है। अल-इज़्ज़ु इज़ारी वल किब्रियाउ रिदाई फमन नाज़ानी फी कुल्लि वाहिदिन मिनहुमा फ़क़द अज़्ज़बतुहु अज़ाबन शदीदा। ये है मुस्लिम शरीफ की हदीस के अल्फाज। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है अल-इज़्ज़ु इज़ारी, इज़्ज़त मेरी लुंगी है, वल किब्रियाउ रिदाई, तकब्बुर जताना और किब्रियाई ये मेरी चादर है। तुम दो कपड़े पहनते हो ना, एक ऊपर का हिस्सा ढांकने के लिए, एक नीचे शर्मगाह का हिस्सा, एक कुर्ता एक पैजामा, एक कमीज़ और एक लुंगी, दो कपड़े आप पहनते हो। अल्लाह कहता है कि मैं भी दो कपड़े पहनता हूँ, और दो कपड़े क्या हैं? अल-इज़्ज़ु इज़ारी, इज़्ज़त ये मेरी लुंगी है, वल किब्रियाउ रिदाई, तकब्बुर किब्रियाई गुरूर और घमंड ये मेरी चादर है। लुंगी और चादर यानी इज्जत और तकब्बुर, ये दो कपड़े मेरे भी हैं। अगर किसी और ने अपने आप को अजीज बनने की कोशिश की और मुतकब्बिर बनने की कोशिश की
घमंड और गुरूर जताने की कोशिश की, अपने आप को बड़ा बनने की कोशिश की। फमन नाज़ानी फी कुल्ल वाहिदिन मिनहुमा, इन दोनों मेरे कपड़ों में से कोई एक कपड़ा मुझसे छीनने की कोशिश की, फ़क़द अज़्ज़बतुहु अज़ाबन शदीदा, हम उसको ऐसा अज़ाब देंगे जो उसके दिमाग ने सोचा नहीं होगा, उसके जहन ने, उसके दिमाग ने सोचा भी नहीं होगा, उसकी आंखों ने देखा भी नहीं होगा। शदीद अजाब, सख्त अजाब हम देंगे उसको क़यामत के दिन। अल्लाह के रसूल ने घमंडी लोगों के बारे में क्या कह दिया? जिसके अंदर थोड़ा सा घमंड आ जाए, बहुत ज़्यादा नहीं, सरकार है मेरी, मैं गांव का मुखिया हूँ, सरपंच हूँ, मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता, ये जहाँ से पैदा हो जाएगा। यूपी में लखीमपुर खीरी में क्या हुआ? उस लड़के ने जो गाड़ी चढ़ाई किसानों के ऊपर, उसके दिल में यही तो था कि मैं तो मंत्री का बेटा हूं, मेरा कौन क्या करेगा। यहीं से जुल्म और ज्यादती की बुनियादें पड़ती हैं और एक दूसरे के मर्डर और कत्ल की नौबतें होती हैं, एक दूसरे के खिलाफ षड्यंत्र रचे जाते हैं। क्योंकि जब ये आ जाए कि मैं कुछ हूं, मेरे पास पावर है, मेरे भाइयों, यहीं से जुल्म और ज्यादती की बुनियादें पड़ने लगती हैं। यहीं से अल्लाह के नबी ने बस ये कह दिया कि मन काना फी क़ल्बिही, बुखारी शरीफ की हदीस, मन काना फी क़ल्बिही मिस्क़ालु ज़र्रतिन मिन किब्र ला यदखुलुल जन्नह। मन काना फी क़ल्बिही मिस्क़ालु ज़र्रा, ज़र्रा किसको कहते हैं? ज़र्रा। कभी आपने बालू देखी, रेत? आप तो जिस इलाके के रहने वाले हैं यहाँ तो रेत ही रेत है। नदी के किनारे रेत मिल जाएगी, रेत में ज़र्रे होते हैं, ज़र्रे हल्के से। मैं उसकी मिसाल दे देता हूँ, चलिए। चींटी का सर, चींटी का सर कितना बड़ा होता है? अब आप तसव्वुर कर लीजिए, चींटे का नहीं, चींटा तो बहुत बड़ा सर रखता है, चींटी का सर ये ज़र्रा कहलाता है। ज़र्रा इतना बड़ा होता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन काना फी क़ल्बिही मिस्क़ालु ज़र्रतिन मिन किब्र, चींटी के सर के बराबर, सरसों के दाने के बराबर, राई के दाने के बराबर भी अगर किसी इंसान के दिल में तकब्बुर आ जाए, घमंड आ जाए, ला यदखुलुल जन्नह, ऐसा आदमी जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा। किसके अंदर इतना घमंड नहीं है? ला यदखुलुल जन्नह, ऐसा आदमी जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा। घमंड और तकब्बुर करने का हक सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को। तो बात कट गई। वो जालिम आदमी पावरफुल था, कहता है मुझसे पैसे मांग रहा है। उसने कहा मेरे भाई, यही मेरा जरिए माश है, अगर आपने मुझे पैसे नहीं दिए, इसकी कीमत नहीं दी, तो मेरे बीवी बच्चे भूखे मर जाएंगे। बड़ी मेहनत के बाद ये मछली मेरे हाथ लगी है, मेरे बीवी बच्चों के पेट पे लात मत मार। उसने कहा चुप। मछली उससे छीनी और जाने लगा, मछली उससे छीनी और जाने लगा। ये आदमी भी जानता था कि मछली मेरी बड़ी मेहनत की कमाई है, अगर ये मछली ले गया तो दूसरी मछली इतनी जल्दी मेरे हाथ नहीं लगेगी, शाम हो चुकी है, मेरे बीवी बच्चे क्या खाएंगे, या तो कीमत इसकी मिल जाए या मछली ही हम काट के बना के अपने घर में बीवी बच्चों को खिला लें। ये उसको पकड़ता है, मेरे भाई मछली मुझे दे दे या कीमत दे दे। उसने उसका हाथ झटक दिया, हट चल, और फिर आगे बढ़ा। इसने मछली पकड़ ली, मेरे भाई या तो मछली दे दे या उसकी कीमत। उसने फिर झटका, इसने उसका हाथ पकड़ लिया। अल्लाह के बंदे, एक गरीब आदमी के ऊपर रहम कर। उसने हाथ पकड़ा, ये उसका हाथ छुड़ाने लगा, इसने उसके हाथ को मुंह में रख लिया। मछली वाले ने, गरीब आदमी ने मुंह में रख लिया ऐसे, और उसके अंगूठे में काट लिया ऐसे, हल्का सा काटा, ऐसे काटा। लेकिन ये ताकतवर आदमी था जो छीन रहा था, उसने एक लात मारी और छीन ली और मछली लेके चला गया। ये आदमी अपने घर आया, अपने दोस्तों को बुलाया, पार्टी करता है, मछली काटी जाती है और पार्टी की जाती है। यार दोस्तों ने मिलकर मछली खाई। रात में जब बिस्तर पे सोने के लिए जाता है, सुनो आए लोगों, तुमसे मोहब्बत का एक
رشتہ رہا ہے لال بتھانی والوں، غور سے سنو، رات میں جب بستر پہ سونے کے لیے جاتا ہے تو اس کے انگوٹھے میں درد شروع ہوتا ہے. اس نے کپڑا اپنا لپیٹا لیکن درد میں اضافہ ہوتا چلا گیا. پوری رات کروٹوں سے گزرتی گئی، اس کو نیند نہیں آئی، لیکن رات کی تاریکی میں جائے تو کہاں جائے. کبھی اپنی بیوی سے کہتا، کبھی خود اس کو انگوٹھے کو پکڑتا، درد سے کراہتا کراتا پریشان ہو جاتا ہے. فجر کی نماز کا انتظار کرتا ہے، فجر کی اذان کی آواز دھیرے دھیرے رات کٹ جاتی ہے، فجر ہو جاتی ہے، مسجد کے اندر جاتا ہے، نماز پڑھتا ہے. جو حکیم طبیب مسجد میں نماز پڑھنے آتے ہیں یہ اس کے پاس جاتا ہے. انہوں نے اپنے گھر لے گئے اور لے جانے کے بعد اس کے انگوٹھے کو دیکھا. اس زمانے میں کچھ لیپ ایپ لگایا جاتا تھا، لیپ ایپ لگایا گیا لیکن درد میں اضافہ نہیں، اضافہ ہی ہوتا گیا. 4-5 دن ایسے ہی گزر جاتے ہیں، درد میں کمی نہیں ہوتی. اس نے انگوٹھا پھر دوبارہ دکھایا، اپنے اس سے بھی بڑے طبیب کو دکھایا. اس نے کہا یہ انگوٹھا میں انفیکشن پھیل گیا ہے، زہر پھیل رہا ہے، یہ انگوٹھا تمہارا سڑ چکا ہے، اس انگوٹھے کو یہاں سے کاٹ دو. اگر تم نے اس انگوٹھے کو نہیں کٹایا تو یہ زہر تمہارے پورے ہاتھ میں پھیل جائے گا. کوئی راستہ نہیں تھا. 5-6-10 دن کے اندر اندر یہ تیار ہو جاتا ہے کہ چلو انگوٹھا ہی کٹوا دو، کم سے کم ہاتھ تو بچ جائے گا. پھر اس نے اس انگوٹھے کو کٹوا دیا. 1 مہینہ 2 مہینہ کٹ گیا لیکن اس کا کچھ عنصر باقی رہ گیا تھا. اس نے دھیرے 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 پورے پنجے کو خراب کر دیا. پھر درد بڑھنے لگا. 3-4 مہینے کے اندر اندر پورا کا پورا ہاتھ کا پنجہ سڑ گیا. حکیم کو دکھاتا، طبیب کو دکھاتا ہے. طبیب نے کہا آپریشن میں کچھ کمی رہ گئی ہوگی، اس لیے تھوڑا سا کچھ عنصر باقی رہ گیا، تمہارا پورا کا پورا ہاتھ یہ پنجہ سڑ گیا ہے، دیکھو پورا ہاتھ خراب ہو جائے گا. علاج اس کا ایک ہی ہے کہ تم پورا کا پورا ہاتھ کا پنجہ کٹوا دو. پورا ہاتھ کا پنجہ کٹوا دیا گیا. 3-4 مہینے پھر کٹ جاتے ہیں لیکن تھوڑا سا عنصر پھر باقی رہ جاتا ہے، وہ پورا دھیرے دھیرے کلائی تک پھیل جاتا ہے. طبیب نے کہا یہ کلائی کٹوا دو نہیں تو پورا بازو کاٹنا پڑے گا. کلائی کٹ جاتی ہے. 3-4 مہینے کے بعد یہ بازو تک زہر پھیل جاتا ہے. طبیب نے کہا پورا کا پورا بازو کٹے گا نہیں تو یہ زہر پورے جسم کے اندر پھیل جائے گا. ایک بڑا حکیم کہنے لگا میں بار بار تمہارا علاج تو بالکل ٹھیک کر رہا ہوں لیکن پتہ نہیں یہ زہر تمہارے جسم میں اوپر تک کیسے چلا جاتا ہے. اچھا مجھے اس بیماری کی شروعات بتاؤ کیسے ہوتی ہے. اب حکیم نے کہا مجھے اس بیماری کی شروعات بتاؤ کہاں سے ہوئی. اس نے کہا تقریباً 1-1.5 سال پہلے کا واقعہ ہے. میں نے ایک غریب آدمی سے ایک مچھلی چھینی تھی. یہاں تو پتہ نہیں کتنے کتنے بیگھہ زمینیں چھینے بیٹھے ہوئے ہیں، قبضے کیے بیٹھے ہیں. ارے مولانا صاحب اتنی گہری بات آپ کو بتاتا کون ہے، بتاتا کون ہے؟ ارے کوئی جبرائیل تھوڑی آتے ہیں میرے پاس، آپ ہی لوگوں میں سے لوگ بتاتے ہوں گے. ہر جگہ کا ہر ایریے کا آدمی بتاتے ہیں. فون پہ تو اور زیادہ بتا دیتے ہیں، مولانا فلاں جگہ آ رہے ہو نا، ہاں وہاں ایسا ایسا ہوتا ہے. ہو گئی 1 گھنٹے کی تقریر تیار میری. کیا کرنا ہے؟ ایک مچھلی. علامہ ذہبی غور کرو کتاب الکبائر میں نقل کرتے ہیں. یہاں سے میری شروعات ہوتی ہے. اس غریب آدمی نے کہا کہ میرے بیوی بچے کیا کھائیں گے، یا تو اس کی قیمت دے دے یا مچھلی دے دے. لیکن میں پاورفل آدمی تھا. اس نے ہمت کیسے کی، لیکن مچھلی جب چھین رہا تھا میں اس سے لے کے آیا تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کے منہ میں رکھ لیا. اس نے میرا ہاتھ کاٹا. اس نے سوچا تھا کہ ہاتھ کاٹیں گے تو درد کی وجہ سے یہ مچھلی چھوڑ دے گا، میں اٹھا لوں گا، لیکن میں نے ایک لات ماری اس کو، اس نے میرے انگوٹھے میں کاٹ لیا. یہاں سے شروعات ہوئی درد کی. اس حکیم نے کہا سوری یہ بازو تو یہاں سے کٹوا ہی دو، لیکن بازو کاٹنے کے بعد بھی اب یہ زہر تمہارے پورے جسم کے اندر پھیلے گا، اب تمہارے بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے.
اگر تم اپنی زندگی چاہتے ہو، خیر چاہتے ہو، تو اس غریب آدمی کو ڈھونڈ لو اور تلاش کر لو اور اس سے جا کر اپنی غلطی کی معافی مانگ لو۔ اگر اس نے تمہیں معاف کر دیا تو تمہاری بیماری یہیں پر رک جائے گی، اور اگر معاف نہیں کیا تو یہ زہر اب بازو کٹنے کے بعد، ہاتھ کٹنے کے بعد دوسری جگہ پھیلے گا، سینے تک پھیلے گا، پیروں تک پھیلے گا، اور ایک دن آئے گا کہ پورا کا پورے جسم میں زہر پھیل جائے گا۔ لہٰذا اگر تم اپنی زندگی بچانا چاہتے ہو تو اس غریب آدمی سے جا کر معافی مانگ لو۔ یہ آدمی شہر کی گلی گلی میں ڈھونڈتا ہوا تلاش کرتا رہا اس غریب آدمی کو، 1 ہفتے تلاش کیا، نہیں ملا۔ 1 ہفتے کے بعد اچانک اسی حال میں ملا کہ وہ سمندر سے، دریا سے کوئی مچھلی لے کر جا رہا تھا۔ اس آدمی نے اس کو دیکھا اور پہچان گیا، لیکن وہ غریب آدمی اس کو نہیں پہچان پایا۔ 1.5-2 سال کا عرصہ گزر گیا، نہیں پہچان پایا۔ اس نے کہا بھائی مجھے پہچانا؟ کہا نہیں، میں تمہارا مجرم۔ کہا کیا ہوا؟ مجھے پہلے معاف کر دو۔ ارے بھائی ہوا کیا؟ میں معافی کیسے معاف کیا کروں؟ تم نے غلطی کیا کی؟ کہا میں نے غلطی کیا کی؟ یہ مچھلی ہے تمہارے ہاتھ میں؟ ہاں۔ ایسے ہی 1-1.5 سال پہلے کوئی مچھلی تھی، میں نے تم سے وہ مچھلی چھینی تھی، تم میرے سامنے گڑگڑاتے رہے کہ میرے بیوی اور بچوں کے پاس اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، لیکن میں نے تمہاری ایک نہ سنی۔ تم نے میرے انگوٹھے میں کاٹا تھا اور اس کے بعد میں نے لات ماری تھی اور تم مچھلی چھوڑ دیے تھے اور میں لے کے چلا گیا تھا۔ اس انگوٹھے کے بعد پھر میرا حال یہ ہوا کہ اس رات میں درد ہوا، دھیرے دھیرے 5-6 دن کے بعد انگوٹھا پک گیا، انگوٹھا کاٹا گیا، پھر یہ زہر میری پنجے تک پہنچا، پنجہ کاٹا گیا، پھر کلائی تک پہنچا، کلائی کاٹی گئی، پھر کونی تک پہنچا، کونی کاٹی گئی، اب میرا بازو بھی کاٹ دیا گیا۔ حکیم نے کہا کہ جس غریب کے تم نے ظلم کیا اس کو جب تک معافی نہیں مانگو گے وہ تمہیں معاف نہیں کرے گا، تب تک تم صحیح نہیں ہوگے، اس لیے اللہ کے بندے مجھے معاف کر دے۔ اس نے کہا میں صدق دل سے، دل کی گہرائی سے تجھے معاف کرتا ہوں میرے بھائی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری بد دعا ایسا اثر کرے گی، میری بد دعا رنگ لائے گی۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ ایسا ہو جائے گا تو میں تمہیں کبھی بد دعا نہیں دیتا۔ اس آدمی نے پوچھا میرے بھائی کیا تم نے مجھے بد دعا دی تھی؟ اس غریب آدمی نے کہا ہاں، جب تم میرے ہاتھ سے مچھلی چھین کے لے گئے، میرے پیٹ میں ایک لات مار گئے، میں یہاں بیٹھ گیا، میری بیوی اور بچوں کے پاس اس رات کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، جب تک میں تمہیں دیکھتا رہا بد دعا دیتا رہا۔ اے اللہ اس انسان نے میری بیوی اور میرے بچوں کے پیٹ پہ لات ماری ہے، اے اللہ اس کو ایسی سزا دے جو دنیا کے لیے نشان عبرت بن جائے، ایسی سزا دے جو دنیا والوں کے لیے مقام عبرت بن جائے۔ میرے بھائی مجھے کیا معلوم تھا؟ اس دن تو غصے میں نکل گئی، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا کہ اللہ رب العالمین قبول کر لے گا۔ سنو، یہ ہوتی ہے مظلوم کی بد دعا کا اثر۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اتقی دعوت المظلوم، مظلوم کی بد دعا سے بچنا، اس لیے کہ مظلوم جب کوئی بد دعا دیتا ہے تو اس بد دعا کو آسمان کے پردے بھی روک نہیں پاتے، 7 آسمان کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ مظلوم کی بد دعا اور اللہ کی کرسی عرش کے پاس جانے میں کوئی دیوار نہیں ہوتی ہے، مظلوم کی بد دعا ڈائریکٹ اللہ کے پاس جاتی ہے، اس بد دعا کو لے جانے والے فرشتے نہیں ہوتے ہیں۔ مظلوم نے یہاں بد دعا دی، وہ بد دعا آسمان کے سینے کو چیرتے ہوئے ڈائریکٹ عرش سے ٹکراتی ہے اور عرش والا جواب دیتا ہے میرے مظلوم بندے کی بد دعا میرے پاس آئی ہے، اس بد دعا نے میرے عرش کو جھنجھوڑ دیا ہے، یعنی مجھ سے انصاف مانگ رہا ہے میرا مظلوم بندہ، اب میں ایسا انصاف دوں گا اس مظلوم بندے کو جو دنیا کے لیے نشان عبرت بن جائے گا۔ میرے بھائیوں، جہاں سارے لوگ سچا فیصلہ کرنے سے قاصر رہیں وہاں اللہ رب العالمین کا فیصلہ پھر سامنے آتا ہے، جہاں کوئی مجرم کو سزا نہیں دے تو اللہ رب العالمین پھر وہاں سزا، پھر اللہ کی سزا کام آتی ہے، پھر وہاں اللہ سزا دیتا ہے۔ اس لیے مظلوم کی بد دعا سے بچو۔ آپ یہ مت سوچو بہت بے ایمانی کی کمائی سے ہم بہت زیادہ خوش ہیں اور اس سے ہماری کہیں نہ کہیں نکلے گی، آپ نے اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہو، اور جب وہی بے ایمانی کی کمائی آپ کے بچے استعمال کریں گے تو کسی نہ کسی کو کینسر ہوگا،
کسی نہ کسی کی کڈنی فیل ہو جائے گی، کہیں نہ کہیں تو اللہ اس کو وصول کرے گا، کسی نہ کسی شکل میں کرے گا، ہونا ہے ہمارے ساتھ، اور دنیا میں یہ انجام دکھائے گا۔ دیکھو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے۔ یہ ہے اس سے ڈرنے کا حق، یہ ہے اس سے ڈرنے کا حق۔ وہ کون سا تقویٰ تھا کہ ایک چرواہا جنگل میں بکری چرا رہا ہے، اور حضرت عمر اپنے ساتھیوں کے ساتھ جنگل میں سے گزر رہے ہیں، عمر فاروق کے ساتھیوں نے کہا بھوک لگ رہی ہے، کچھ